अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इमरान खान साहब को कौन धोखा दे रहा है, इस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट तफसीलात हैं, वो आपके साथ शेयर करूंगा। उसके साथ साथ तहरीक इंसाफ का वर्कर इस वक्त क्या सोच रहा है और लीडरशिप के हवाले से उसकी क्या राय है वो भी आपको बताऊंगा। एहतजाज के हवाले से कुछ चीजें वो भी शेयर करूंगा। कुछ मजीद खबरें कोशिश होगी कि वो भी आपसे शेयर की जाए। सबसे पहली चीज जो मैंने आपसे शेयर कर दी, ये सामने आप देख सकते हैं कि इमरान खान साहब के वकील हैं नईम हैदर पंजोता साहब, तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। उन्होंने कुछ डॉक्यूमेंट वगैरह एक नोटिफिकेशन शेयर किया है और उसमें वो ये बता रहे हैं कि नैब एक और मुकदमा बनाने की तैयारी कर रहा है। अगर ऐसी सूरत हाल है तो फिर लगता ऐसे है कि अगर इमरान खान साहब की जमानत होगी मुकदमात के अंदर तो उनको किसी नए मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया जाएगा। पर आई डोंट नो अभी ये इंक्वायरी की स्टेज पे है, किस स्टेज पे, इसलिए कि नैब की भी मुख्तलिफ स्टेजेस होती हैं, वहां पे मुख्तलिफ लेवल का एक्शन होता है। किसी जगह पे आप उसको गिरफ्तार कर सकते हैं, एक्यूज को कहीं पे सिर्फ आप गिरफ्तार नहीं कर सकते, नोटिस वगैरह कॉल कर सकते हैं। पर जो बताने का मकसद वो ये है कि जो लोग ये कह रहे थे कि इमरान खान साहब फौरन रिहा हो जाएंगे, अप्रैल में रिहा हो जाएंगे, और ये कौन कह रहा था? ये बैरिस्टर गौहर साहब कह रहे थे। और मैंने आपको उस वक्त भी बताया था कि इमरान खान साहब को इस वक्त मुझे उनकी रिहाई नजर नहीं आ रही। बैरिस्टर गौहर साहब जिस तरीके से जमात चला रहे हैं वो आपके भी सामने और मेरे भी सामने है। मेरे ख्याल में अगर कोई किसी बच्चे को क्लास के अंदर कोई टीचर मॉनिटर बना दे तो उस बच्चे की ज्यादा अथॉरिटी होती है जितनी अथॉरिटी हमें बैरिस्टर गौहर साहब की नजर आ रही है। वो आपके भी सामने और मेरे भी सामने, वो कोई बात कर रहे होते हैं तो शेर अफजल मरवत उनका हाथ पकड़ के बीच में बोल पड़ते हैं। क्या किसी जमात का कोई चेयरमैन आज तक पाकिस्तान की तारीख में आपने देखा? कोई टांगा जमात भी हो तो उसका सरबराह बोल रहा हो तो किसी की जरूरत नहीं होती कि वो बीच में कोई बात करे। लेकिन ये आपको शो करता है कि इस वक्त बैरिस्टर गौहर साहब की अथॉरिटी कितनी है। दूसरी बात, अब पंजाब की हुकूमत के ऊपर बड़ी तनकीद होती है कि मरियम बीबी हर वक्त टिकटॉक पे नजर आ रही हैं, ये हो रहा है वो हो रहा है। बहुत सारी तनकीद जो उसमें है वो मेरे ख्याल में बिल्कुल हक बजानिब है। कुछ चीजें ऐसी हैं जहां पे आप यकीनन वहां पे तनकीद कर सकते हैं। ये सामने आप खबर देखें, इस खबर के मुताबिक पंजाब की ब्यूरोक्रेसी में बड़े पैमाने पे तबादले किए गए हैं। तकरीबन 50 या 49 अफसरान के तबादले कर दिए गए हैं, उनको इधर उधर भेज दिया गया है। ये पंजाब के अंदर मरियम बीबी की हुकूमत कर रही है। दूसरी तरफ जिधर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा में, क्या अगर आप उसकी कारकर्दगी देखें तो आपको रोना नहीं तो कम से कम हंसना जरूर आता है। ये वाहिद सूबाई हुकूमत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जिसने अपनी सीटें हारी जिमनी इंतखाबात में। उधर नून लीग ने मजीद सीटें जीती लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के अंदर रेहान ज़ैब की फैमिली को टिकट नहीं दिया गया। वजीर आला साहब का किरदार उसमें सामने आ रहा है, जमात का किरदार सामने आ रहा है। यहां तक कि इमरान खान ने बाकायदा तौर पर यह हदायत दी थी कि जनाब आपने रेहान ज़ैब की फैमिली को अकोमोडेट करना है एक आधी सीट पे, लेकिन उनको टिकट नहीं दिया गया और दोनों सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हार गई। और आप कहते हैं जी वो जो लोग जीते हैं वो भी इमरान खान के नाम पे जीते हैं। वाकई वो इमरान खान के नाम पे जीते हैं, लेकिन इमरान खान के नाम पे हुकूमत क्या कर रही है? अगर मरियम बीबी ने इतने ज्यादा अफसरान के तबादले किए तो अली अमीन गंडापुर साहब ने अब तक क्या किया है? वो रोज एक बड़क मार देते हैं कि जनाब हम ये कर रहे हैं, हम आके वफाकी हुकूमत गिरा देंगे। लेकिन हालत यह है कि इन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी किसी अफसर के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की। वो तमाम अफसरान जिनके ऊपर इल्जामात लगते थे, इनकी जमात के लोग इल्जामात लगाते थे, वो अफसरान, वो पुलिस जो इनके वर्कर के घर में घुसी, इनके वर्कर को मारा, उनके ऊपर मुकदमात दर्ज हुए, झूठी FIRs दर्ज हुई। आपको याद होगा कि जुनैद अकबर साहब को पुलिस पकड़ के शहर शहर फिराती रही खैबर पख्तूनख्वा में। क्या किसी एक पुलिस अफसर का भी अली अमीन गंडापुर ने तबादला किया है? उनके खिलाफ कोई कार्रवाई की है? पेशावर के अंदर किस तरह सीटों के ऊपर मुबैना धांधली हुई, ये हम नहीं कह रहे, ये इनकी अपनी जमात कह रही है, ये खुद कह रहे हैं। क्या पेशावर एडमिनिस्ट्रेशन, वहां पे DC किसी जगह पे भी कोई इंक्वायरी इन्होंने शुरू किया? ये कहते हैं जी पंजाब में अदलिया ये नहीं कर रही, अदलिया वो नहीं कर रही, वहां पे ये इंक्वायरी नहीं हो रही। भाई खैबर पख्तूनख्वा में तो अली अमीन गंडापुर बैठे हुए, उन्होंने क्यों नहीं अभी तक इंक्वायरी शुरू करवाई कि जनाब अगर किसी सीट पे कोई धांधली हुई थी? और दूसरी तरफ हालत ये है कि वो पुलिस जिसके ऊपर ये इल्जामात लगाते रहे उन्हीं को ये शील्डें दे के जनाब शील्डें दे रहे हैं अली अमीन गंडापुर साहब। गुज़िश्ता रात इन्होंने एक टीवी इंटरव्यू दिया अली अमीन गंडापुर साहब ने। उस टीवी इंटरव्यू में एंकर ने पूछा अली अमीन गंडापुर साहब से कि जनाब आप की जो पुलिस है खैबर पख्तूनख्वा की उसके ऊपर आपके बड़े खदशात थे, बड़े तहफ़्फ़ुज़ात थे, बड़े इल्जामात लगाते रहे। जब हमने पूरी कौम ने देखा कि जब जरताज गुल वहां पे गई तो कैसे पेशावर की पुलिस इकट्ठी हुई, जब ईमान ताहिर गई तो कैसे उनको वहां से पुलिस ने पकड़ा, क्या किसी भी पुलिस अफसर के खिलाफ आपने कोई कार्रवाई की? बल्कि उल्टा आप तो उनको शील्ड्स दे रहे हैं। ये बाकायदा टीवी एंकर ने, मेहर बुखारी साहबा ने पूछा अली अमीन गंडापुर से कल इंटरव्यू के दौरान, तो अली अमीन गंडापुर आगे से कहते नहीं जी मैं तो वहां पे गया हुआ था, उन्होंने कहा कि ये अफसर है, ये जा रहा है, इससे मिल लो, मैं इससे मिल रहा था, उन्होंने कहा कि इसको शील्ड भी दे दो, तो मैंने शील्ड भी दे दी।
بھائی آپ وزیر اعلیٰ ہیں, کوئی اسکول کا بچہ بھی اگر کوئی کسی کو کہے کہ بھائی تم یہ کر لو تو وہ آگے سے پوچھتا ہے کہ بھائی کیوں کر لوں. یہ ہے ان کے وزیر اعلیٰ کی حالت. وہ کہتے ہیں جی کسی نے کہا تو میں نے شیلڈ دے دی. اور الزامات آپ دیکھیں یہ کیسے انتظامیہ پہ لگاتے ہیں, نعرے کیسے لگاتے ہیں کہ یہ ہم آ کے وفاقی حکومت گرائیں گے. بھائی آپ تو مریم نواز کی حکومت کا مقابلہ نہیں کر سکتے. آپ کی جو کارکردگی ہے یہ میں کس بنیاد پہ کہہ رہا ہوں, میں اس بنیاد پہ کہہ رہا ہوں کہ مریم نواز صاحبہ کو جس محکمے میں کسی کی کاروائی پسند نہیں آتی یا اس کی کارکردگی پسند نہیں آتی وہ اس کو ہٹا دیتی ہیں, وہ اس کو وہاں سے موو کر دیتی ہیں. انہوں نے تو پنجاب کے اندر سیٹیں اپنی جیت لی ہیں, اب جیسے بھی جیتی ہیں الزام آپ لگاتے رہیں. آپ کی بھی حکومت ہے, آپ کے وہاں پہ جو کارکردگی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو خیبر پختونخوا کے اندر ایک اور جو خبر آ رہی ہے یہ سامنے آپ دیکھیں. خبر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ٹویٹ کر رہی ہے. ٹویٹ کیا کر رہی ہے کہ اٹارنی جنرل نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت میں وعدہ کیا تھا کہ اب پاکستان میں کوئی اغوا نہیں ہوگا. کیا چیف جسٹس کو آئے روز ہونے والے اغوا نظر نہیں آ رہے؟ یہ پاکستان تحریک انصاف اپنے آفیشیل ہینڈل سے یہ ٹویٹ کر رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے سرگرم سوشل میڈیا کارکن اور اسٹیبلشمنٹ کے ناقد کامران خان کو کل دن دہاڑے پشاور سے نامعلوم افراد نے اغوا کر لیا. اس واقعے کی FIR رجسٹر ہو چکی ہے اور تحریک انصاف پشاور کی قیادت کیس کو فالو کر رہی ہے. اور بھائی یہ حکومت یہاں پہ کس کی ہے کہ آپ اٹارنی جنرل کو کہہ رہے ہیں اور کسی اور کو کہہ رہے ہیں؟ بیٹھا ہوا وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور صاحب ہیں. حکومت پاکستان تحریک انصاف کی ہے. ان کی حکومت کے ناک کے نیچے اگر ان کا کوئی کارکن اغوا ہو رہا ہے تو کیا رد عمل آیا حکومت کی جانب سے؟ مسئلہ یہ ہے کہ حکومت اگر کسی اور کی ہوتی, اگر مریم بی بی کی ہوتی یا مراد علی شاہ صاحب کی ہوتی یا سرفراز بگٹی کی ہوتی تو پھر تو آپ اس طرح کی ٹویٹس کریں. یہ وہ کارکردگی ہے پاکستان تحریک انصاف کے ان لوگوں کی کہ جو اس وقت باہر اقتدار کے مزے لے رہے ہیں, جن کو کسی کو کمیٹی چاہیے, کسی کو کچھ اور چاہیے. عمران خان صاحب جو ہیں وہ جیل میں بیٹھے ہوئے, ان کو جا کے ہر کوئی مختلف بات بتاتا ہے, ہر کوئی جا کے اپنی مرضی کی بات بتاتا ہے اور باہر بحث کیا ہو رہی ہے. گزشتہ روز حامد رضا صاحب سے میری بات ہو رہی تھی, سنی اتحاد کونسل کے جو چیئرمین ہیں, انہوں نے میرے پروگرام میں بتایا کہ میں کیا کہہ کے ان کو کہہ رہا ہوں کہ بھائی آپ تحریک انصاف والے خود بھی تو کوئی احتجاج کریں نا کہ یہ ہم نے اب اسمبلیوں میں 5 سال بیٹھنا اور عمران خان جو ہے وہ جیل میں سڑتا رہے. انہوں نے کہا کہ میرا ضمیر تو یہ نہیں مانتا کہ عمران خان نے اتنا بڑا اعتبار مجھ پہ کیا, یہ سارے پارلیمنٹیرینز میری جماعت کی جھولی میں ڈال دیے, جو میں یہ کہوں گا ان سب کو وہ ماننا پڑے گا. جس طرح بھی میں کہوں گا کہ جناب ادھر ووٹ دیں ادھر دیں, نہیں تو ادروائز جناب ان پہ ڈیفلیکشن کلوز لگ سکتی ہے. لیکن اگر اقتدار کے مزے لوٹنے ہوں, میں بھی یہاں پہ بیٹھا رہوں, کہوں کہ مجھے اپوزیشن لیڈر بنا دو, پروٹوکول دے دو, چیمبر دے دو. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ عوام نے ہمیں ووٹ دیا ہے عمران خان کے نام پہ. یہ اب حامد رضا صاحب کہہ رہے ہیں, انہوں نے کہا کہ میرا ضمیر نہیں مانتا کہ عوام نے مجھے ووٹ اس لیے دیا ہے کہ عمران خان کے نام پہ ووٹ دیا ہے, اتنی عزت دی ہے, اور ہم یہاں پہ کوئی آواز بھی نہ اٹھائیں. انہوں نے ویسے یہ بھی کہا کہ ہمیں اسمبلیوں سے باہر آ جانا چاہیے, لیکن باہر نہیں بھی آتے تو کم از کم احتجاج تو کریں, سڑکوں پہ تو نکلیں. ورکر کے گھر میں پولیس گھس رہی ہے, ورکر کو پولیس اٹھا رہی ہے, ورکر کو پولیس اغوا کر رہی ہے یا کوئی اور اغوا کر رہا ہے. جہاں پہ ان کی حکومت ہے وہاں پہ بھی ورکر کے ساتھ یہ ہو رہا ہے, لیکن کوئی بھی جو ہے کسی قسم کا کوئی احتجاج کرنے کے لیے تیار نہیں, قیادت باہر نکلنے کے لیے تیار نہیں. تو یہ حالت ہے اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی. سیاست.pk نے بھی اس کو رپورٹ کیا ہوا ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت کی ناک تلے PTI سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ محمد کامران کو اٹھا لیا گیا. اب ورکر کے اندر یہ سوچ پائی جاتی ہے, ورکر ہمیں بھی کانٹیکٹ کرتے ہیں, بتاتے ہیں ان کے کہ جناب ہم بڑے مایوس ہیں جس قسم کی کارکردگی ہے ہماری لیڈرشپ کی, خصوصاً خیبر پختونخوا میں جو کچھ ہو رہا ہے, جس طرح کے لوگوں کو مشیر لگایا گیا, وہاں پہ کنٹروورسیز بن رہی ہیں, کبھی صحافیوں کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں, کبھی کسی ایسے شخص کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ جو عمران خان کو کچھ عرصہ پہلے تک سوشل میڈیا پہ برا بلا کہہ رہا تھا, دشنام ترازی کر رہا تھا, اس کو کس وجہ سے کس مجبوری کے تحت مشیر لگایا گیا. کسی ایک افسر کا تبادلہ نہیں کیا گیا, کسی ایک افسر کے خلاف کوئی انکوائری نہیں شروع ہوئی, لیکن باتیں بڑی بڑی کروا لو, الزام وفاق کے اوپر, الزام جو ہے پنجاب کے اوپر. لیکن پاکستان تحریک انصاف کا جو ورکر ہے اور ویسے بھی اوور آل جو اس وقت عوام ہے وہ باشعور عوام ہے, وہ دیکھ رہی ہے, اس کو سب سمجھ آ رہا ہے کہ ہو رہا کیا ہے. چاہے وہ نون لیگ ان کو کہے کہ جناب یہ ہو گیا تو ہم نے بڑی ترقی کر لی, عوام اس وقت دھوکہ نہیں کھاتی, اس کو سمجھ آ رہی ہے. اور اسی طرح جو پاکستان تحریک انصاف کا ووٹر سپورٹر ہے اس کو بھی سمجھ آ رہا ہے, وہ دیکھ رہا ہے کہ ان سب نے اپنے اپنے الو سیدھے کر لیے ہیں. ان کی جو کارکردگی ہے اس کا کٹا چھٹا تو ہر روز کھلتا ہے کہ جناب کیا یہ کر رہے ہیں. اور ٹی وی انٹرویو میں جس طرح کی باتیں علی امین گنڈاپور صاحب نے کی ہیں کہ جناب کسی نے مجھے کہا تو میں نے اس افسر کو شیلڈ دے دی, تو جو افسران وہ بینہ طور پہ آپ کے کارکنوں کے اوپر تشدد کرتے رہے, ان کے اوپر جھوٹے جو ہے مقدمات کرواتے رہے, جو
آپ کا مینڈیٹ چوری کرتے رہے تو آپ کو کوئی کہے گا تو آپ اس کو شیلڈ دے دیں گے. محسن نقوی صاحب کے اوپر پوری جماعت الزامات لگاتی ہے اور وہاں پہ علی امین گنڈا پور صاحب جا کے ان سے ملاقات کر لیتے ہیں. کیا مجبوری ہے ملاقات کرنے کی؟ مجبوری وہی ہے کہ اقتدار کے مزے ہیں, اقتدار ہمارا چلتا رہے. یہی ہو رہا ہے اور کچھ بھی نہیں ہو رہا. جو باقی باتیں کی جا رہی ہیں وہ بنیادی طور پہ ایک طرح سے اسموک سکرین کریٹ کی جا رہی ہے. تحریک انصاف تو اس وقت باہر نکل کے احتجاج کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے, وہ دوسری جماعتوں کی طرف دیکھ رہی ہے کہ دوسری جماعتیں جناب ہمارے ساتھ آئیں. جو اتحاد بنایا گیا ہے تحریک تحفظ آئین پاکستان, اس میں بھی جو کلیدی کردار ادا کر رہی ہیں وہ دوسری جماعتیں زور ڈال رہی ہیں کہ جناب ہمیں جلسہ کرنا چاہیے, یہ کرنا چاہیے. لیکن جو ملک کی سب سے بڑی جماعت ہونے کے دعوے دار ہیں, سب سے پاپولر جماعت ہونے کے دعوے دار ہیں, وہ باہر نکلنے کے لیے تیار نہیں ہے. ان کے ایم این ایز باہر نکلنے کے لیے تیار نہیں ہے. میں میجورٹی کی بات نہیں کر رہا, جو ان کی لیڈرشپ ہے, جو ان کے اندر چیزیں ہو رہی ہیں, جو جماعت کے اندر چیزیں ہو رہی ہیں, ایک دوسرے سے اس کو کھینچا تانی ہو رہی ہے, پبلک اکاؤنٹ کمیٹی لینی ہے, وزیر اعلیٰ بننا ہے, مشیر بننا ہے, یہ کرنا ہے. اس سارے چکر کے اندر اگر کسی کے ساتھ یہاں پہ دھوکہ ہو رہا ہے تو وہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کے ساتھ اور عمران خان کے ساتھ دھوکہ ہو رہا ہے. اور کر رہا کون ہے؟ اب ان سارے حالات کا آپ جائزہ لیں, کون کی کس کی کیا پوزیشن ہے, وہ کس پوزیشن پہ بیٹھا ہوا ہے, اس نے کیا کردار ادا کیا, اب تک کیا ایکشن لیا, باتیں کیا کی, تو آپ کو بالکل واضح ہو جائے گا کہ کس کا کردار کیسا ہے. بہت جلد آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.